नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम ढूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आप जानते हैं कि इस चैनल के तवस्सुत से मैं आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान करता रहता हूँ और इस सिलसिला में आपके सामने अपने ख़यालात का इज़हार करता रहता हूँ। आज भी मैं आपके सामने जिस मौजू पर अपने ख़यालात का इज़हार करूँगा उसका उन्वान है मग़रबी लिबरलिज़म और मेरा जदलियाती लिबरलिज़म। ये मेरे जदलियाती लिबरलिज़म का एपिसोड नंबर 2 है। मैं एपिसोड नंबर 1 में इस बात की वजाहत कर चुका हूँ कि मेरा लिबरलिज़म मग़रबी लिबरलिज़म से यकसर मुख्तलिफ है। मग़रबी लिबरलिज़म में आज़ादी की तारीफ़ ये है, फ़र्द को हर काम करने की इजाज़त है बशर्ते कि उसके उस काम से दूसरों को नुकसान ना पहुँचे। मेरे जदलियाती लिबरलिज़म की तारीफ़ ये है, फ़र्द को हर काम करने की इजाज़त है बशर्ते कि उसके उस काम से दूसरों को और उसकी अपनी ज़ात को भी नुकसान ना पहुँचे। ये दोनों डेफिनेशनें, दोनों तारीफ़ें अलग अलग हैं। गोया कि मग़रबी लिबरलिज़म और चीज़ है और मेरा जदलियाती लिबरलिज़म यानी डायलेक्टिकल लिबरलिज़म और चीज़ है। मैं एपिसोड नंबर 1 में इसकी वजाहत कर चुका हूँ। आज मैं आपके सामने एपिसोड नंबर 2 जदलियाती लिबरलिज़म का एपिसोड नंबर 2 बयान करूँगा। इसमें मैं आपको यही बताऊँगा कि जदलियाती लिबरलिज़म क्या है। तो अज़ीज़ दोस्तों, कायनात मादी अशिया और गैर मादी हक़ाइक़ पर मुश्तमिल है। मादी अशिया में हम जानते हैं कलम है, पेंसिल है, दवात है, जग है, मेज़ वगैरह, कुर्सी वगैरह, ये चीज़ें हैं जो ये मादी चीज़ें। मादा साइंस में हर उस चीज़ को कहते हैं जो वज़न रखती है और जगह घेरती है, ये मादी चीज़ें हैं। कायनात जितनी भी है ये सारी की सारी मादी अशिया पर मुश्तमिल है या फिर वो मादी हक़ाइक़ पर, गैर मादी हक़ाइक़ पर मुश्तमिल है। गैर मादी हक़ाइक़ क्या हैं? गैर मादी हक़ाइक़ में ये कि 2 और 2 4 होते हैं, ये एक हकीकत है। बीमारियां नन्हे नन्हे जरासीम से फैलती हैं, ये भी एक हकीकत है। नेक लोग जन्नत में जाएंगे, ये भी एक हकीकत है। ये मादी चीज़ें तो नहीं है। नेक लोगों का जन्नत में जाने का अमल, ये कोई मादी शय नहीं है। 2 और 2 4 होते हैं, ये भी कोई मादी शय नहीं है। मादा तो वो होता है जो वज़न रखता है और जगह घेरता है, ये मादी हक़ाइक़ है। तो मैंने आप पर ये बात वाज़ह करने की कोशिश की है कि कायनात जो है वो मादी अशिया और गैर मादी हक़ाइक़ पर मुश्तमिल है और इस कायनात में मादी अशिया जो हैं उनमें इंसान को सबसे बड़ा और आला तरीन मुकाम हासिल है। इंसान तमाम चीज़ों से, खा वो जानवर हैं, हैवानात हैं, पौधे हैं, शजर हैं, हजर हैं, जो चीज़ें भी हैं कायनात में, सबसे बुलंद तरीन मुकाम इंसान को हासिल है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा है इसलिए कि वो दिमाग रखता है, उसके पास दिमागी सलाहियत है। बाकी जानवरों के पास भी दिमाग तो हैं, बंदर के पास भी दिमाग है, चंपंजी के पास भी दिमाग है, गोरीला के पास भी दिमाग है, लेकिन इनकी दिमागी सलाहियत इंसान से कम है। गो बंदर और गोरीला की इंसानी सलाहियत काफ़ी हद तक इंसान के करीब बनती है, लेकिन फिर भी वो इंसान के मुकाबला में नहीं है। तो इंसान को आला तरीन दिमाग अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है। ये सोचने समझने की सलाहियत रखता है और अपने मसाइल को बेहतरीन तरीक़ा से हल कर सकता है। इंसान अपने मसाइल को अच्छे अंदाज से हल करने की सलाहियत रखता है। बाकी जानवर अपने मसाइल को हल करने की अच्छी तरह सलाहियत नहीं रखते। वो खाते पीते हैं और बस आम तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार के मर जाते हैं बेचारे। इंसान जो है वो आला तरीन ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करता है। उसकी कोशिश होती है कि वो अच्छे मकान में रहे, अच्छा खाना खाए, अच्छा लिबास पहने। इसे तरक्की कहते हैं, यानी कि वो तरक्की हासिल करे। तो गोया कि इंसान अपने मसाइल को हल करने की बेहतरीन सलाहियत रखता है। अब ये हमने समझना है कि इंसान के मसाइल कितने किस्म के। इंसान को जो मसाइल ज़िंदगी में दरपेश आते हैं, बाकी जानवरों को तो इतने मसाइल दरपेश आते ही नहीं। जंगली जानवर जंगल से खा पी के किसी दूसरे जानवर को चीर फाड़ के खा गया और अपना जाके आराम से अपनी कछार में सो गया। लेकिन इंसान के सामने बेशुमार मसाइल हैं। ये कितनी किस्म के मसाइल हैं, मैंने बड़ी ताक़ीद की है और मैंने इस पर रिसर्च की है कि इंसान के सामने जो मसाइल हैं उनकी अक़साम कितनी हैं।
میں نے اپنی کتاب جدلیاتی لبرلزم لکھنے پر میں نے آپ کو بتایا کہ اپنی زندگی کے 15 قیمتی سال صرف کیے ہیں، اور 15 سالوں کے بعد جا کر میں نے اس کو کمپوز کروایا اور شائع کروایا ہے۔ تو میں نے یہ ریسرچ کی ہے کہ انسان کو پیش آنے والے مسائل کتنے ہیں۔ میری سمجھ بوجھ کے مطابق جو میں نے تحقیقات کی ہے، یہ مسائل صرف 2 قسم کے ہیں، کلیتاً 2 قسم کے مسائل ہیں جو انسان کو زندگی میں درپیش آتے ہیں۔ نمبر 1، مادی مسائل۔ سب سے بڑا مسئلہ انسان کے سامنے جو درپیش ہے وہ مادی مسائل کا ہے۔ شروعات سے ہی جب انسان غار میں رہتا تھا اس وقت سے انسان یہ دیکھتا تھا، اوپر کی طرف دیکھتا تھا تو کہتا یہ چاند کیا ہے، یہ ستارے کیا ہیں، بادل، یہ نام تو نہیں کہتا لیتا تھا وہ، لیکن چاند کو دیکھتا تھا تو حیران ہوتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے جو چمک رہی ہے، سورج کو دیکھتا تھا تو حیران ہوتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے جو چمک رہی ہے، ہیں جی، دریاؤں کو، ندی نالوں کو، ان کو دیکھتا تھا تو وہ حیران ہوتا تھا، درختوں کو دیکھتا تھا، جنگلات کو دیکھتا تھا، ان میں دوڑنے والے جانوروں کو دیکھتا تو حیران ہوتا تھا کہ یہ کیا چیز ہے۔ تو یہ مادی سوالات جو اس کے ذہن میں پیدا ہوتے تھے کہ یہ جانور کیا ہیں، یہ درخت کیا ہیں، یہ پودے کیا ہیں، ہیں جی، سورج چاند ستارے کیا ہیں، یہ چیزیں کیا ہیں، یعنی یہ مادی چیزیں جو ہیں یہ کیا ہیں۔ یہ مادی مسائل تھے جو اس کے ذہن میں پیدا ہوتے تھے۔ اور دوسری قسم کے مسائل جو ہیں وہ ہیں سماجی مسائل، ان کا مادہ سے تعلق نہیں ہے۔ سماجی مسائل 3 قسموں کے ہیں۔ سب سے پہلے تو معاشرتی مسائل ہے، انسان کو یہ مسئلہ درپیش ہوتا ہے کہ میں زندگی کیسے گزاروں، کیا کھاؤں، کیا پیوں، کیسے رہوں، لباس کیسا پہنوں، یہ معاشرتی مسائل ہے۔ ماں باپ کے ساتھ کیسا تعلق رکھوں، بہن بھائیوں کے ساتھ کیسا تعلق رکھوں، دیگر لوگوں کے ساتھ کیسا تعلق رکھوں، یہ معاشرتی مسائل ہے۔ اور دوسرا اس کے سامنے مسئلہ ہوتا ہے معاشی مسئلہ، کہ میں کھاؤں کہاں سے، لاؤں کہاں سے، اپنے لیے جو ہے روزگار کہاں سے حاصل کروں، معاش کہاں سے حاصل کروں، کیسے کماؤں، ملازمت کروں نہ کروں، کاروبار کروں کیا کروں، یہ معاشی مسائل ہیں انسان کے۔ اور تیسرے سیاسی مسائل، کہ گھر میں سربراہی کس کو دی جائے، شہر کے اندر چیئرمین کون ہو، ملک کے اندر حکمران کون ہو، سیاسی اقتدار کس کو دیا جائے، یہ سیاسی مسائل ہیں۔ تو گویا کہ انسان کے سامنے جو مسائل ہیں وہ 2 ہی قسموں کے ہیں۔ نمبر 1 مادی مسائل، کہ یہ کائنات کیا ہے، سورج چاند ستارے حجر شجر لکڑی پتھر وغیرہ یہ کیا ہے، ندی نالے یہ کیا چیزیں ہیں، یعنی ان کی مادی حقیقت کیا ہے، یہ مادی مسائل۔ اور سماجی مسائل، یعنی انسان کے رہنے سہنے کے مسائل، زندگی گزارنے کے مسائل، معاش کمانے کے مسائل، اقتدار حاصل کرنے کے مسائل، انہیں سماجی مسائل کہا جاتا ہے۔ تو گویا کہ 2 ہی قسم کے مسائل ہیں، مادی مسائل اور سماجی مسائل۔ مادی مسائل ایک ہی قسم کے ہیں کہ مادے کی حقیقت کیا ہے، جی مادہ کیا ہے۔ بعد میں سائنسدانوں نے ہمیں بتایا کہ جی مادہ تو ایٹموں سے مل کر بنا ہے، اور ایٹم جو ہے اس کے اندر بھی بہت سارے اجزاء ہوتے ہیں، یہ بعد کی باتیں ہیں۔ تو یہ مادے کی حقیقت ہے۔ اور سماجی مسائل کیا ہیں، معاشرتی مسائل، رہنے سہنے کی زندگی گزارنے کے مسائل، معاشی مسائل، روزی کمانے کے مسائل، اور سیاسی مسائل، حصول اقتدار کے مسائل۔ تو یہ میں نے آج آپ کو اتنا کچھ بتا دیا ہے کہ کائنات میں جتنا بھی چیزیں موجود ہیں ان میں انسان کو اعلیٰ ترین مقام حاصل ہے، اور انسان کے سامنے جو مسائل ہیں وہ 2 ہی قسموں کے۔ اب ان مسائل کو حل کرنے کے لیے انسان نے کیا طریقہ کار اختیار کیا، کیا سوچا، اپنا دماغ کیسے لڑایا کہ میں ان مسائل کو کیسے حل کروں۔ سورج چاند ستاروں کو انسان نے کیسے سمجھا، پانی مٹی پتھر ہوا آگ پانی کو انسان نے کیسے سمجھا، کس طرح سمجھا انسان نے، یہ مسائل انسان نے کیسے حل کیے مادی۔ اور پھر سماجی مسائل کہ میں زندگی کیسے گزاروں، ہیں جی، ماں باپ کے ساتھ کس طرح رہوں، بہن بھائیوں کے ساتھ کس طرح رہوں، دیگر لوگوں کے ساتھ زندگی کس طرح گزاروں، ہیں جی، کھاؤں کہاں سے، پیوں کہاں سے، کیسے کماؤں، روزی کہاں سے لاؤں، اقتدار کس کو دیا جائے، گھر کا سربراہ کون ہو، شہر کا چیئرمین کون ہو، ملک کا اقتدار کس کو دیا جائے، وزیر اعظم کون ہو، یہ مسائل سماجی مسائل۔ تو یہ 2 قسم کے مسائل جو ہیں یہ میں نے آپ پر واضح کر دیے ہیں۔ ان مسائل کو انسان نے کیسے حل کیا، حل کر لیا ہے انسان نے، اور کر رہا ہے مسلسل انسان۔ مادی مسائل بھی سائنسدان حل کر رہے ہیں، اور سماجی مسائل جو ہے یہ سماجیات کے ماہرین، عمرانیات کے ماہرین، سیاستدان، پولیٹیکل ورکرز، یہ ان مسائل کو حل کر رہے ہیں۔ تو ان مسائل کو انسان نے جو جتنے مسائل حل ہو چکے ہیں یا حل ہو رہے ہیں، انسان نے ان کو کیسے حل کیا، کیا طریقہ کار اختیار کیا، اس کے لیے میں آپ کو ایپیسوڈ نمبر 3 میں اس کی وضاحت کروں گا کہ انسان نے اپنے مادی مسائل اور پھر نمبر 2 سماجی مسائل، یہ دونوں مسائل انسان نے کس طریقے سے حل کیے ہیں۔ ایپیسوڈ نمبر
3 آپ ضرور دیکھیے اور سمجھیے کہ مادی مسائل کو انسان نے کیسے حل کیا اور سماجی مسائل کو انسان نے کیسے حل کیا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔